تمام انسان جن حیوانات پرندے آبی جانور صرف روئے زمین کے مکین فرشتوں کا دسواں دسوا حصہ ہیں پھر یہ بھی ان تمام کے ساتھ ملا کر پہلے آسمان کے فرشتوں کا دسواں حصہ ہیں پھر یہی سلسلہ سات آسمانوں تک پھر عرش کے پردوں کے ساتھ اور حاملین عرش فرشتوں کی تعداد کے مقابلے میں یہ ایسے ہیں جیسے سمندر کے مقابل ایک قطرہ ہو لیکن فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہ کیا آئیے شیطان کے بارے میں آپ کو کچھ بتاتا ہوں کہ یہ پہلے کیا تھا اور اس کا معاملہ کیا بنا چنانچہ ابلیس جس کو شیطان کہا جاتا ہے یہ فرشتہ نہیں بلکہ جن تھا جو آگ سے پیدا ہوا لیکن چونکہ یہ فرشتوں کے ساتھ ملا جلا رہتا تھا اور دربار خداوندی بندی میں بہت مقرب اور بڑے بڑے بلند درجات و مراتب سے سرفراز تھا حضرت سیدنا کاب احبار رضی اللہ تعالیٰ کا بیان ہے کہ ابلیس نے چالیس ہزار برس تک جنت کا خزانچی رہا اور اسی ہزار برس تک ملائکہ کا ساتھی رہا اور بیس ہزار برس تک ملائکہ کو واک سناتا رہا اور تیس ہزار برس تک مقربین کا سردار رہا اور ایک ہزار برس تک روحانین کا سردار رہا اور چودہ ہزار برس تک عرش کا طواف کرتا رہا پہلے آسمان پر اس کا نام عابد دوسرے آسمان میں زاہد تیسرے آسمان میں عارف چوتھے آسمان میں ولی پانچویں آسمان میں تقی چھٹے آسمان میں خازن ساتویں آسمان میں ازازیل تھا اور لوہے محفوظ میں اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمے سے بے خبر تھا لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ولیس نے انکار کر دیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی تحقیر اور اپنی بڑائی کا اظہار کر کے تکبر کیا اسی جرم کی سزا میں خدا وند عالم عالم نے اس کو مردود بارگاہ کر کے دونوں جہاں میں ملعون فرما دیا اور اس کو اور اس کی پیروی کرنے والوں کو جہنم میں عذاب نار کا حقدار اور سزاوار بنا دیا چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کی سورت العراف میں اس سارے واقعے کو بیان فرمایا میں آپ کے سامنے اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمت الرحمان کے ترجمہ قرآن کنز ایمان سے اس کا ترجمہ پیش کرتا ہوں سماد کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت العراف پارا نمبر آٹھ اس کے دوسرے رکو میں ارشاد فرمایا کہ بل اقد خلق ثُمَّ کم سم سور ناکم سم کل ملا جدو ترجمہ کمزور ایمان اور بے شک ہم نے تمہیں پیدا کیا پھر تمہارے نقشے بنائے پھر ہم نے ملائکہ سے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو فرمایا فَسَجَدُوْا جدو اللہ ابلیس تو سب سجدے میں گرے مگر ابلیس لم یقم یہ سجدے والوں میں نہ ہوا کالاما منا کا اللہ تسچہ از امر تک فرمایا کس چیز نے تجھے روکا کہ نے سجدہ نہ کیا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا کالا خیرمن شیطان بولا میں اس سے بہتر ہوں خلق تریم ناریوں خلق تہ من ترین ترجمہ کنزل ایمان تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا حضرت صدر الافاضل حضرت علامہ سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ اللہ الحادی خزائن العرفان میں اس کی تفسیر کچھ یوں بیان فرماتے ہیں کہ اس سے اس کی مراد یہ تھی کہ آگ مٹی سے افضل و اعلیٰ ہے تو جس کی اصل آگ ہوگی وہ اس سے افضل ہوگا جس کی اصل مٹی ہو اور اس خبیص کا خی خی خیال غلط و باطل ہے کیونکہ افضل وہ ہے جسے مالک و مولا فضیلت دے فضیلت کا مدار اصل و جوہر پر نہیں بلکہ مالک کی اطاعت اور فرما برداری پر ہے اور آگ کا مٹی سے افضل ہونا یہ بھی صحیح نہیں کیونکہ آگ میں تیش و تیزی اور ترف ہے یہ سب استقبار ہوتا ہے یعنی اس سے تکبر ہوتا ہے اور مٹی سے وقار حلم حیا اور صبر حاصل ہوتے ہیں فرمایا کہ مٹی سے ملک آباد ہوتے ہیں آگ سے ہلاک ہوتے ہیں مٹی امانت دار ہے جو چیز اس میں رکھی جائے وہ اسے محفوظ کر لیتی ہے بجائے اس کے کہ آگ اس چیز کو فنا کر دیتی ہے باوجود اس کے لطف یہ ہے فرمایا کہ مٹی آگ کو بجھا دیتی ہے جب آگ جلتی ہے تو آپ نے دیکھا ہے لوگ مٹی پھینکتے ہیں تو مٹی آگ کو بجھا دیتی ہے اور آگ مٹی کو فنا نہیں کر سکتی علاوہ بری حماقت و شقاوت ابلیس کی یہ کہ اس نے نس کے موجود ہوتے ہوئے اس کے مقابل قیاس کیا اور جو قیاس کے نس کے خلاف ہو وہ ضرور مردود ہوتا ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے مزید ارشاد فرمایا منہا فما یا کون انت تکبر فیحا فخرج فرمایا تو یہاں سے اتر جا تجھے نہیں پہنچتا کہ یہاں رہ کر غرور کرے فخرج فرمایا نکل جنت سے کہ یہ جگہ تو اطاعت و توازو والے کی ہے منکر اور سرکش کی یہ جگہ نہیں مزید ارشاد ہوتا ہے کہ ان من سوغرین تو ہے ذلت والوں میں کہ انسان تیری مذمت کرے گا اور ہر زبان میں تجھ پر لالت ہوگی اور یہی تکبر والے کا انجام ہے اللہ تبارک و تعالی مزید قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اس نے یہ کہا کہ قال انذرنی الى یوم یبعثون شیطان بولا مجھے فرصت دے اس دن تک کہ لوگ اٹھائے جائیں قال انکا من المنظرین رب تعالیٰ نے فرمایا کہ تجھے محلت ہے اور مدت اس محلت کی سورہ ہجر میں جو بیان فرمائی گئی کہ ان یہ وقت وقت اولا ہے کہ جب سب لوگ مر جائیں گے شیطان نے مردوں کے زندہ ہونے کے وقت تک کی مہلت چاہی تھی اور اس سے اس کا مطلب یہ تھا کہ موت کی سختی سے بچ جائے یہ قبول نہ ہوا اور اسے نفخ اولا تک کی مہلت دی گئی کہ جب پہلا سور پھونکا جائے گا مزید ارشاد ہوا کہ فبما لأقعدن لهم صراط قل مستقيم بولا تو قسم اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا میں ضرور تیرے سیدھے راستے پر ان کی تاک میں بیٹھوں گا تفسیر سماعت کیجئے کہ بنی آدم کے دل میں وسو سے ڈالوں اور انہیں باطل کی طرف مائل کروں گناہوں کی طرف رغبت دلاؤں تیری اطاعت اور عبادت سے روکوں اور گمراہی میں ڈالوں رب نے جب ترجمہ کنزور ایمان پھر ضرور میں ان کے پاس آؤں گا ان کے آگے اور ان کے پیچھے اور ان کے دہنے اور ان کے بائیں سے تفسیر خزائن اور عرفان یعنی چاروں طرف سے انہیں گھیر کر راہ راست سے روکوں گا ولا تجدرحم شاہ کن اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا تفصیل کہ چونکہ شیطان بنی آدم کو گمراہ کرنے اور مبتلا شہوات و قباہ کرنے میں اپنی انتہائی صحیح خرچ کرنے کا عزم کر چکا تھا اس لیے اسے گمان تھا کہ وہ بنی آدم کو بہکا لے گا انہیں فریب دے کر خدا بند عالم کی نعمتوں کے شکر اور اس کی اطاعت و فرما برداری سے روک دے گا رب وجل نے ارشاد فرمایا قَالَ منها فرمایا یہاں سے نکل جا رد کیا گیا راندا ہوا لمن تبھی ان جہنمن کم اجمائن ترجمہ کنزل ایمان ضرور جو ان میں سے تیرے کہے پر چلا میں تم سب سے جہنم بھر دوں گا تفسیر کہ تجھ کو بھی اور تیری ضروریت کو بھی اور تیری اطاعت کرنے والے آدمیوں کو بھی سب کو جہنم میں داخل کیا جائے گا شیطان کو جنت سے نکال دینے کے بعد حضرت سیدنا آدم علیہ نبی علیہ السلاط والسلام کو مزید خطاب جو فرمایا گیا اسے بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ اگلے درس میں سماعت کریں گے تو میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں آپ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر اس سارے واقعے کو سماعت فرمایا اس میں ہمارے لیے عبرت کے بڑے مدنی پھول ہیں اور اس واقعے کو خداوند قدوس عزا اجل نے مختلف الفاظ اور متعدد طرز بیان کے ساتھ قرآن مجید کے سات مقامات میں بیان فرمایا چنانچہ سورہ بخرا سورہ آراف سورہ حجر سورہ بنی اسرائیل سورہ کہف سورہ اور سورہ سعد میں اس دل ہلا دینے والے واقعے کا تذکرہ مذکور ہے جس سے ہمیں یہ مدنی پھول حاصل ہوتے ہیں سب سے بڑا ہمیں مدنی پھول تو یہ ملتا ہے کہ کبھی بھی ہرگز ہرگز ہمیں اپنی عبادتوں اور نیکیوں پر گمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے اور کسی گناہگار کو اپنی مغفرت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے